السلام علیکم دوستوں، کے حال چال ہے؟ جیسے کہ جانتے ہیں پرانا برڈ رہاڑی یوٹیوب چینل، تو آج ہم آپ کو کاٹھے کے بچے دکھا رہے ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ سے، ہینڈ فیڈ پہ ہیں یہ، کیونکہ ان کو میڈیسن وغیرہ بھی استعمال کروانی ضروری پڑتی ہے۔ تو یہ دیکھیں ماشاء اللہ سے، کیونکہ ہینڈ فیڈ میں جب ہینڈ فیڈ مکس کرتے ہیں اسی کے اندر آپ ڈرائی واٹر لے لیں یا کالی کا ڈراپ لے لیں، تو اس لیے کہ پھر یہ بیمار نہیں ہوتے اور ان کا پوٹا بھی صاف ہوتا رہتا ہے۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ سے، سارے یہ ایکٹیو ہیں ماشاء اللہ سے۔ سارے بچے یہ سمجھ ہیں، اور یہ چھوٹے ہیں، یہ تقریباً 16-17 دن کا بچہ ہے۔ یہ دیکھیں ہوتا ہے کسی بھائی کو چاہیے مل بھی جائے گا۔ یہ 3500 روپے کا ایک بچہ ہے جی، اور ریٹ بھی مناسب ہے کیونکہ کورڈ ہوا پڑا ہے بچہ۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ سے، یہ چھوٹے نہیں ہیں، یہ چھوٹا چاہیے یہ 3000 روپے کا مل جائے گا جی، یہ والا، اور یہ بڑے میں سے 3500 کا ملے گا فائنل ہے جی۔